आप लोग ठीक ठाक है। उम्मीद करता हूँ हमेशा की तरह हंसते होंगे और मुस्कुराते होंगे। बिल्कुल, आज की जो मेरी वीडियो का मकसद है वो है पानी। जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि पानी की शदीद किस्म की जो है वो किल्लत है पाकिस्तान में, और किशन गंगा डैम की तामीर के साथ जो इंडिया ने डैम जो है वो बनाया है, उसकी तामीर के बाद जो है वो पाकिस्तान में मज़ीद जो है वो पाकिस्तान की किल्लत हो गई है। और इसके अलावा जो है वो इंडिया के मज़ीद 119 डैम जो है वो अंडर प्रोसेस हैं। आप ज़रा सोचिए कि अगर वो 119 डैम बन जाते हैं तो फिर पाकिस्तान में आबपाशी का निज़ाम जो है वो कैसे चलेगा। और बिल्कुल यहाँ पे मैं आपको कुछ अहम चीज़ों से आगाह करना चाहूँगा कि पाकिस्तान के जो सियासतदान हैं, हमारे जितने भी सियासतदान हैं इंक्लूडिंग ईच एंड एवरी पर्सन, उन लोगों ने हमें एक जो है वो चीज़, एक बेमकसद चीज़ के पीछे लगाया हुआ है। मुझे आज तक ये चीज़ समझ नहीं आई कि अगर पाकिस्तान में जो है वो पानी की किल्लत हो जाती है तो मेरा आप लोगों से सवाल है कि भुट्टो जो ज़िंदा है वो कहाँ पर ज़िंदा रहेगा। अगर पाकिस्तान में पानी की किल्लत हो जाती है, हमारे बच्चे जो हैं वो पानी की वजह से मर रहे होते हैं, तो मुझे ये बताइए कि आप हमारी मेट्रो ट्रेन और ये ऑरेंज बसेस, ये मेट्रो बसेस और ऑरेंज ट्रेन वगैरह जो हैं वो कहाँ पर चलेंगी। और अगर जो है वो हमारे पास पाकिस्तान में किल्लत हो जाती, पाकिस्तान में पानी की किल्लत हो जाती है, मेरा आप लोगों से ये सवाल है कि हम जो नया पाकिस्तान है क्या पानी की किल्लत के साथ बनाएंगे। हमारे जितने भी सियासतदान हैं उनके मंशूर में कोई ऐसी बात नहीं है जो पाकिस्तानियों के सही मोटिव के हवाले से हो, और इसके शायद हम लोग खुद भी ज़िम्मेदार हैं। हम लोगों की जो वोट है वो एक आलू कीमे वाले नान बिरयानी से शुरू होते हैं, और हमारे मोहल्ले के ट्रांसफार्मर और इसके अलावा सड़कें पक्की करने, गलियाँ पक्की करने, यहाँ पर आके हमारे जो वोट्स हैं उनकी कीमत जो है वो लगती है, और हम लोग इन्हीं चीज़ों पर जो है वो वोट्स देते हैं। और हमें इन चीज़ों की वजह से बेशुमार मुश्किलात और बेशुमार मसाइल का सामना करना पड़ रहा है। और इसके पाकिस्तान में जो गर्मी की शिद्दत है और जो पानी की किल्लत है उसके हम लोग खुद भी ज़िम्मेदार। आप ज़रा सोचिए कि हमने पिछले तकरीबन 10 सालों में 1 करोड़ से ज़्यादा दरख्त जो हैं वो काट दिए हैं, लेकिन हम लोगों ने जो दरख्त लगाए हैं वो मोर दैन 10 लाख हैं। 10 लाख से भी कम दरख्त लगाने में हम लोग जो हैं वो पाकिस्तान में कामयाब हुए हैं। फिर हम लोग ये सवाल करते हैं कि पाकिस्तान में गर्मी क्यों है, पाकिस्तान में पानी की जो है वो किल्लत क्यों है। अभी जो है वो जैसे ही ये न्यूज़ ब्रेक हुई है सोशल मीडिया पर कि 2025 में जो है वो पाकिस्तान में जो है वो पानी तकरीबन जो है वो 30% रह जाएगा। आप ज़रा ये सोचिए कि वो मंगला डैम जो अभी सूखा पड़ा है, वो रावी जो इस वक्त मोहताज है पानी का, और बारिशों के ऊपर जो ये डैम्स चल रहे हैं और सिंताज का मुआहदे की खिलाफ वर्जी करके इंडिया ने जो डैम्स बनाए हैं, तकरीबन 55 डैम्स जो हैं वो इंडिया ने जो है वो पाकिस्तान के दरियाओं पर इस वक्त बना चुका है। और आप ज़रा सोचिए कि उन 55 डैम्स की तामीर के बाद पाकिस्तान के क्या इस वक्त हालात हैं। और इस वक्त मैं आपको यही कहना चाहूँगा कि हम लोग जो हैं वो हालात जंग में इस वक्त मौजूद हैं। अगर मैं ये कहूँ कि हम लोग हालात जंग में मौजूद हैं तो मेरा ये कहना बिल्कुल भी गलत नहीं होगा, क्योंकि इंडिया ये बात जानता है कि पाकिस्तान की आर्मी से जो है वो सामना करना बड़ा मुश्किल काम है, और इसमें जो है वो उसका नुकसान ढेर सारा है। तो ये एक प्रॉपर जो है वो प्लानिंग है, वो पाकिस्तान के साथ इस वक्त जंग लड़ रहा है, और जिसमें वो काफ़ी हद तक कामयाब हो चुका है इस जंग के अंदर। और आप ज़रा सोचिए कि अगर पाकिस्तान में पानी की किल्लत हो जाती है तो फिर क्या होगा। फिर यही होगा कि हम लोग पाकिस्तानी जो हैं वो या तो मरेंगे पानी की वजह से, या फिर हमारे पास दूसरा तरीक़ाकार ये होगा कि हम लोग एक जंग में मरेंगे। ज़ाहिर सी बात है, फिर हम लोग जो हैं वो अपने मसाइल का इस्तेमाल करेंगे इंडिया के डैम्स को तबाह करने के लिए, या फिर हम जो है वो इंडिया से जंग लड़ेंगे। इसमें दोनों ममालिक का नुकसान है। जितना इंडिया का नुकसान होगा उससे ज़ाहिर सी बात है कि इंडिया भी जवाबी कार्रवाई करेगा, इसमें पाकिस्तान को भी नुकसान होगा। तो हमारे पास अगर हम लोगों ने अभी इस चीज़ को जो है वो ना लिया, अपने हाथों से ना लिया, तो यकीन कीजिए कि आइंदा आने वाले वक्तों में या तो हम और हमारे बच्चे और हमारे एवरीथिंग, जो हमारे आबा व अजदाद हैं, ये जो हमारी प्रॉपर्टीज़ हैं, ये या तो जो है वो भूख प्यास से हमारे बच्चे मरेंगे, या फिर हम लोग जो हैं वो जंग में मरेंगे। दोनों वजूहात में जो है वो हमारी मौत जो है वो पक्की है। अच्छा, इसके अलावा मैं ये कहना चाह रहा था कि हमारे काफ़ी सारे लोग जो हैं वो फेसबुक पर, सोशल मीडिया पर जो है वो कालाबाग के हवाले से, कालाबाग डैम के हवाले से जो है
وہ مہم چلا رہے ہیں کہ کالا باغ ڈیم بنائیں، کالا باغ ڈیم بنائیں۔ اور یقین کیجئے کہ مجھے انتہائی افسوس ہے ان لوگوں پر جو کالا باغ ڈیم کی جو ہے مخالفت کریں۔ ہمیں کالا باغ ڈیم کی ضرورت ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں اس جیسے کئی اور مزید ڈیموں کی ضرورت ہے جہاں پر ہم پانی کو اسٹور کر سکیں۔ کالا باغ ڈیم کی تعمیر جو ہے وہ میرا خیال ہے کہ آج سے کوئی 10 سال پہلے ہو جانی چاہیے تھی۔ چلے 10 سال نہیں تو نواز شریف کا یہ جو دور گزرا ہے اس میں کالا باغ ڈیم کی جو ہے وہ تعمیر ہو جانی چاہیے تھی جہاں تک میں سمجھتا ہوں۔ لیکن ہمارے پاس جو عالمی عدالت ہے اس نے چند وجوہات کی بنا پر یہ کہا کہ پاکستان کے پاس جو شواہد ہیں وہ انڈیا کو سنتاس معاہدے کی خلاف ورزی کے لیے جو ہے وہ کافی نہیں ہے، اس لیے جو ہے وہ کالا باغ ڈیم کی تعمیر جو ہے وہ ہم لوگوں نے روکی رکھی اور انڈیا جو ہے وہ ڈیم پر ڈیم بناتا رہا۔ اور آپ یقین کیجئے کہ ہم لوگ جو ہے وہ روٹی کپڑا اور مکان کے پیچھے جو ہیں وہ ابھی تک بھاگ رہے ہیں۔ ان سیاستدانوں نے، سارے سیاستدانوں نے، یقین کیجئے ان تمام سیاستدانوں کی پراپرٹیز باہر ہیں، جن کے پاس پراپرٹیز جن کی باہر نہیں ہیں ان کے پاس اتنے مالی وسائل موجود ہیں کہ کل کو اگر پاکستان میں خدا نخواستہ پانی کی قلت ہوتی ہے یا کوئی جنگ لگتی ہے تو یہ باہر جانے میں آپ کو گارنٹی دیتا ہوں کہ 1 منٹ نہیں لگائیں گے۔ یہ جتنے بھی سیاستدان ہیں ان لوگوں نے ہمیں ایک بے مقصد چیزوں کے پیچھے لگایا ہوا ہے کہ ہم آپ کو یہ دیں گے، ہم وہ دیں گے۔ اس وقت ہماری جو بیسک نیڈ ہے وہ ہماری بیسک نیڈ، ہمیں پانی کی ضرورت ہے، ہمیں ڈیمز کی ضرورت ہے، ہمیں جو ہے وہ اس وقت ہیلتھ کی ضرورت ہے، ہمیں اس وقت تعلیم کی ضرورت ہے۔ جتنے بھی ہمارے پاس سیاستدان موجود ہیں کسی کے منشور میں یہ چیزیں موجود نہیں ہیں۔ ہر سیاستدان کی ایک اپنی ایک گاڑی ہے، اس نے اس گاڑی کے پیچھے سوار بٹھائے ہوئے، اور یقین کیجئے مجھے انتہائی افسوس ہوتا ہے ان لوگوں پر جو سوشل میڈیا پر ان پولیٹیشینز کے پیچھے جو ہیں وہ آپس میں ایک دوسرے کو گالیاں دے رہے ہوتے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ لڑائی جھگڑا کر رہے ہوتے ہیں۔ ارے بھائی خوددارا بس کر دیں، اب وہ وقت نہیں رہا۔ اب ہم اس وقت جو ہے وہ حالت جنگ میں، اگر میں کہوں کہ ہم لوگ ہیں تو میرا یہ کہنا بالکل بھی غلط نہیں ہوگا، ہم اس وقت واقعی حالت جنگ میں موجود ہیں۔ اور اگر ہم نے اپنی مدد آپ نہ کی، سیاستدان ہمارے کسی کام نہیں آئیں گے۔ یقین کیجئے میں تو یہ کہنا چاہوں گا کہ ہمیں مہم چلانی چاہیے کہ پہلے پانی کے مسئلے کو حل کیا جائے، اس کے بعد جو ہے یہ الیکشن کا آغاز کیا جائے۔ لیکن یہ مجھے لگتا ہے کہ ایسا ممکن نہیں ہے، لیکن الیکشن کے بعد جو بھی حکومت آتی ہے اس کا سب سے اہم جو کام ہے وہ پانی کی قلت کو دور کرنا ہے۔ یقین کیجئے کہ ہم لوگ سمجھتے ہیں کہ ہم لوگوں کے نلز میں، ہم لوگوں کے ٹیوب ویلز میں جو پانی آ رہا ہے وہ ہم لوگوں کے لیے کافی ہے۔ نہریں سوکھ بھی گئی تو کیا ہوگا؟ میں آپ کو گارنٹی کے ساتھ یہ بات کہنا چاہ رہا ہوں کہ اگر ہمارے پاس پانی کی سطح کم ہو جاتی ہے، زیر زمین پانی کی سطح کم ہو جاتی ہے تو ہمارے ٹیوب ویلز اور ہمارے جو نل ہیں، یعنی کہ ہماری جو کچن کی ٹوٹیاں ہیں وہ بھی پانی سے محروم ہو جائیں گی۔ ظاہر سی بات ہے، اگر اس وقت جو ہمارے پاکستان میں جتنے بھی دریا ہیں، جتنی بھی نہریں موجود ہیں وہ اپنی نارمل سطح سے بہت نیچے اس وقت جا چکی ہیں۔ جو نارمل کنڈیشن میں اس وقت جو ہے وہ منگلا ڈیم کی یہ صورتحال ہوتی ہے کہ منگلا ڈیم میں جو ہے وہ ہائی الرٹ اس موسم میں جاری کر دیا جاتا ہے، اس سے 10-15 دن کے بعد کہ سیلاب کی جو ہے وہ آنے کا خدشہ ہے۔ لیکن اگر آپ لوگ اس وقت سرچ کریں کہ منگلا ڈیم جو ہے وہ بالکل اس وقت سوکھا پڑا ہے، راوی جو ہے وہ عرصہ دراز سے جو ہے وہ پانی کی قلت کا شکار ہے۔ تو میں ابھی آپ لوگوں سے یہ کہنا چاہوں گا کہ اگر ابھی ہم لوگوں نے اس چیز کو نہ سوچا، اس چیز کے اوپر ڈیپلی سٹیپ نہ لیا، ٹھیک ہے، ابھی ہمارے جتنے بھی سیاستدان ہیں وہ آپ سے ووٹ لینے آئیں گے اور آپ کو کہیں گے کہ ہم آپ کی فلاں ٹرانسفارمر لگا دیں گے، فلاں یہ لگا دیں گے، فلاں لگا دیں گے۔ یہ سارے ٹوپی ڈرامے جو ہیں وہ پچھلے کتنے عرصوں سے یہ ہم لوگوں کو لوٹتے آ رہے ہیں۔ آپ یقین کیجئے کہ ہماری جو موبائل کمپنیز ہیں تقریباً 350 ارب جو ہے ان 5 سالوں میں جو ہے وہ حکومت کو پے کر چکی ہے۔ میں صرف ایک سوال یہ، میں کسی اور ٹیکس کے متعلق نہیں پوچھنا چاہ رہا، میرا ایک سوال یہ ہے کہ وہ 350 ارب جو ہے وہ کہاں پر گیا ہے؟ جو 350 ارب جو ہے وہ مختلف موبائل کمپنیز نے جو ہے وہ پے کیا پاکستان کو، کیا اس 350 ارب سے ہم اپنے مسائل کو نہیں حل کر سکتے؟ کیوں ہم جو ہے وہ IMF کی طرف دیکھتے ہیں کہ IMF سے ہم نے قرضہ لینا ہے؟ ٹیلی نار کے 3G چلانے کے لیے ہم نے ان سے بھاری معاوضہ لیا تھا ٹیلی نار سے۔ میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ کیا ابھی تک ہمارا خزانہ خالی ہے؟ وہ بھاری معاوضہ جو ہے ہم لوگوں نے لیا ہے یا لینا تھا وہ کہاں پر گیا ہے؟ میں آپ کو گارنٹی کے ساتھ یہ بات کہنا چاہ رہا ہوں
کہ انڈیا نے ان ڈیمز کی تعمیر کے لیے، ان ڈیمز کو بنانے کے لیے، جو 55 ڈیمز انڈیا نے تقریباً 7 سالوں میں بنائے ہیں، ان ڈیمز کو بنانے کے لیے، اور پاکستان جو ہے، پاکستان کے پولیٹیشین، پاکستان کی اعلیٰ افسران جو ہیں وہ اس کے اوپر کوئی اسٹیپ نہ لیں، بھاری معاوضہ جو ہے وہ ضرور دیتے رہے ہوں گے. انڈیا کے اور جتنے بھی پاکستان کے مخالف ممالک ہیں وہ ان تمام سیاستدانوں کو بھاری معاوضہ ضرور دیتے گئے ہوں گے. میں ابھی آپ کو یہ ضرور کہنا چاہوں گا کہ اگر ہم ان سیاستدانوں کی طرف دیکھیں گے کہ ہمارے پاس ابھی ایک پارٹی آئے گی اور وہ آ کے ہماری پانی کے مسئلے کو حل کرے گی یا ہماری جو ہے ان تمام مسائل کو حل کرے گی، تو میں ابھی بھی ہم غلط امید پر بیٹھے ہیں. ہمیں اپنی مدد آپ کرنی پڑے گی. ہمیں سوشل میڈیا ایک پاورفل میڈیا ہے. اس میڈیا کے تھرو جو ہے ایک ملک میں انقلاب آ گیا تھا. ابھی ہمارے پاس وقت ہے، ہم سٹیپس لے سکتے ہیں. ہمیں قدم اٹھانا چاہیے اور ایک انقلاب جو ہے وہ ہمیں برپا کرنا چاہیے اس ملک میں، کہ اس ملک کے مسائل کو حل کیا جائے. ذرا سوچئے کہ اگر پانی نہیں ہوگا تو ہماری فصلیں جو ہیں وہ سیراب کیسے ہوں گی؟ اگر پانی نہیں ہوگا تو ہمارے جانور، ہمارے یہ جو ہم گوشت کھاتے ہیں، جو ہم سبزیاں کھاتے ہیں، یہ ہم کیسے کھائیں گے؟ ظاہر سی بات ہے یہ ہمیں باہر سے منگوانی پڑے گی. اور ہمارے آگے ہی پاکستان میں ماشاءاللہ مہنگائی اتنی ہے اور ماشاءاللہ سے غربت اتنی ہے ہمارے پاس پاکستان میں کہ ہم باہر سے منگوائی ہوئی سبزیاں جو ہیں اور باہر سے منگوائے ہوئے جو ہم فروٹس ہیں اور جو باہر سے منگوایا ہوا ہم گوشت ہیں وہ ہم افورڈ نہیں کر سکیں گے. اور دوسری میں آپ لوگوں سے یہ بات کرنا چاہوں گا کہ اگر پاکستان میں پانی کی قلت ہو جاتی ہے تو ظاہر سی بات ہے پاکستان میں بجلی کا ایک اہم ترین ذریعہ جو ہے وہ ہائیڈرل پاور ہے. یعنی کہ ہم پانی کے جو دریا اور جو سمندر ہوتے ہیں وہاں پر بند باندھ کے ہم ڈیمز لگا کر وہاں سے بجلی بناتے ہیں. ہائیڈرل پاور سے کہتے ہیں. جب ہمارے پاس ڈیمز میں پانی نہیں ہوگا، جب ہمارے پاس دریاؤں میں پانی نہیں ہوگا، جب ہمارے سمندر، ہماری کینال سوکھ جائیں گی، ظاہر سی بات ہے ہائیڈرل پاور میں بجلی بنانے کی ہائیڈرل پاور سے جو ہم بجلی بنا رہے ہیں وہ بھی ختم ہو جائے گی. جب ہمارے پاس بجلی نہیں ہوگی، جب ہمارے پاس ہماری صنعت رک جائے گی. یقین کیجئے کہ اگر ہمارے پاس پانی کا مسئلہ حل ہو جاتا ہے، میں کالا باغ ڈیم جیسے 5-10 مزید ڈیمز کا مطالبہ کرنا چاہ رہا ہوں. کالا باغ ڈیم سے ہمارے مسائل نہیں حل ہوتے. کالا باغ ڈیم کی تعمیر جو ہے وہ اس وقت انتہائی ضروری ہے لیکن اس کے علاوہ جو ہے وہ ہمیں مزید پانی کو سٹور کرنے کے لیے نہریں بنانی چاہیے، انڈر گراؤنڈ واٹر سسٹم بنانا چاہیے، اور ہمیں خود بینگا پاکستانی جو ہے وہ کم سے کم پانی کا استعمال کرنا چاہیے تاکہ ہم آنے والے وقت کے لیے، اپنے مشکل وقت کے لیے پانی کو بچا سکیں. اچھا، میں بات یہ کر رہا تھا کہ ہمارے پاس جب پانی نہیں ہوگا تو ظاہر سی بات ہے ہمارے پاس جانور نہیں ہوں گے. جب جانور نہیں ہوں گے، سبزی نہیں ہوگی تو ہم کیسے سروائیو کریں گے؟ ذرا سوچئے گا میری ان تمام باتوں پہ، اور میری اس ویڈیو کو شیئر کریں. اس ویڈیو کے علاوہ آپ سوشل میڈیا پر جو ہے وہ ہمیں ایک انقلاب کی ضرورت ہے. ہم سوشل میڈیا کے تھرو ایک انقلاب لے کے آئیں گے جس سے یہ پاکستان کے سوئے ہوئے حکمران جو ہے وہ مجبور ہو جائیں گے کوئی نہ کوئی اسٹیپ لینے پر کہ وہ پاکستان کے حوالے سے کوئی اسٹیپ لیں جس سے پاکستان کے مسائل کو حل کیا جا سکے. تھینک یو سو مچ فار واچنگ. میں مزید اس چیز کو لے کے مزید ویڈیوز بناتا رہوں گا. مزید ہم لوگ سب مل کر اس پروجیکٹ پر کام کریں گے. اور میں آپ سے یہ کہنا چاہوں گا کہ خدارہ جو ہے وہ اس سرزمین کے اوپر زیادہ سے زیادہ درخت لگائیے، پانی کو زیادہ سے زیادہ بچائیے، اور سوشل میڈیا پر زیادہ سے زیادہ اس پیغام کو شیئر کریں کہ ہمیں ڈیمز بنانے چاہیے. اور انڈیا جو ہے وہ سنتاس کی خلاف ورزی کر کے جو ڈیمز بنا رہا ہے اس کو روکنے کے لیے پاکستانی حکمران جو ہے وہ کوئی نہ کوئی اسٹیپ لیں، اور اس کو جو ہے وہ جو عالمی عدالت ہے وہاں کا دروازہ کھٹکھٹائیں، وہ وہاں پر جا کے دھرنا دیں. ہم سیاستدانوں کو ووٹ دیتے ہیں، ووٹ دینے کے بعد جو ہے وہ سیاستدان نہ اللہ جانے کہاں پر غائب ہو جاتے ہیں. میں گارنٹی کے ساتھ یہ بات کہہ رہا ہوں کہ اگر یہ ان میں سے کوئی بھی سیاستدان بندے کا پتر نہیں ہے، سارے کے سارے 2 نمبر ہے، رانگ نمبر ہیں، یہ سارے کے سارے سائنٹسٹ، یہ سارے کے سارے سیاستدان جو ہے یقین کیجیے 2 نمبر سیاستدان ہیں. ہمیں ان لوگوں نے ذہنی طور پر مفلوج کر دیا ہے. ہم لوگ ذہنی طور پر مفلوج ہو چکے ہیں. یہاں پر ہم ان بغیرت سیاستدانوں کے پیچھے جو ہیں وہ اپنے بہن بھائیوں سے لڑ رہے ہیں. ہم جھنڈے لے کے، ان کی پارٹیوں کے جھنڈے لے کر ہم جلسوں میں جاتے ہیں، جلوسوں میں جاتے ہیں. ہمارے بچے جو ہیں وہ مر جاتے ہیں وہاں پر جلسے جلوسوں کے اندر.
गर्मी में हम लोग चलते रहते हैं, कहाँ से हम लोग यहाँ से चलते हैं, इनके लॉन्ग मार्च के पीछे हम जलील होते रहते हैं, हम जगह जगह पर इनके नारे बुलंद करते हैं। क्यों हम बुलंद करते हैं? जब हमारे पास पानी का मसला नहीं हल हो सकता, जब हमारी खुराक का मसला हल नहीं हो सकता, जब हमें महंगी बिजली मिलती है। आप यकीन कीजिए कि इन 5-10 सालों में पीपल्स पार्टी का जो दौर था और जो मुस्लिम लीग नून का दौर है, महंगाई की सतह किस कदर बुलंद हो चुकी है कि वो घर जो 3,000 रुपये चलता था आज 30,000 रुपये भी चलना जो है वो घर बड़ा मुश्किल हो चुका है। तो खुदारा इन सियासतदानों के पीछे भागना छोड़ दें, ये हमें तब तक भगाते रहेंगे जब तक ये हम लोगों का खून नहीं चूस लेंगे, जब तक ये पाकिस्तान को तबाह व बर्बाद नहीं कर देंगे। खुदारा इन सियासतदानों का जान छोड़ दें, ये नए पाकिस्तान के ख्वाब, ये मेट्रो बसेस, ये ऑरेंज ट्रेन्स और ये भुट्टो के नारे छोड़ दें। भुट्टो मर चुका है, उसे मर जाने दें, लेकिन जो लोग ज़िंदा हैं उनका ज़रा सोचिए। मैं तमाम मेरे लिए तमाम जो सियासी पार्टीज़ हैं, मैं उन तमाम सियासी पार्टी से दरख्वास्त करना चाहूँगा कि आप लोगों में से जो भी इक़्तिदार में है सबसे पहले जो है वो पानी का मसला हल करे। और मैं अपने तमाम लिसनर से, तमाम सुनने वालों से, तमाम व्यूवर से यही कहना चाहूँगा कि इस मसले को बार बार हाईलाइट करें। मैं भी सोशल मीडिया पर इस मसले को बार बार हाईलाइट करता रहूँगा, बार बार वीडियोज़ हम लोग इस मसले पे बनाते रहेंगे ताकि हम इस मसले को ज़्यादा से ज़्यादा हाईलाइट करें और हम इन हुक्मरानों को, इन आला अफसरान को इस बात की बार बार याद दहानी कराते रहें कि हमने पानी के लिए कुछ करना है, हमने अपने लिए कुछ करना है, हमने पाकिस्तानियों के लिए कुछ करना है। यकीन कीजिए कि जितने भी आला अफसरान हैं 5 साल का इनका टेन्योर होता है, ये 5 साल में अपनी जेबें भरते हैं, अपने बैंक बैलेंस भरते हैं, अपनी जायदादें बनाते हैं। ये सब कुछ करने के बाद ये हम लोगों को जो है वो लावारिस छोड़ जाते हैं। हमारे ख़जाने पहले भी खाली थे, आज से 10 साल भी पहले भी खाली थे, 15 साल पहले भी खाली थे। और मैं आपको ये बात गारंटी के साथ कहना चाहूँगा कि अगर अभी भी हम लोगों ने कोई स्टेप ना लिया तो आज से 15 साल बाद भी हम लोगों के ख़जाने जो हैं वो खाली होंगे, हम मज़ीद से मज़ीद जो है वो कर्ज़ा लेते जाएंगे। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा सोशल मीडिया पर अपने हवाले से भी ये पैगाम पोस्ट करते रहें कि हमें जो है वो पानी के हवाले से कालाबाग डैम के अलावा जो है वो मज़ीद भी डैम्स की ज़रूरत है ताकि पानी की किल्लत को कम किया जा सके। दरख्त ज़्यादा से ज़्यादा लगाएं, अपने आसपास पौधे ज़्यादा से ज़्यादा लगाएं ताकि हम गर्मी की शिद्दत को कम कर सकें और आने वाले वक्त को अपने लिए बचा सकें। वरना यकीन कीजिए कि वो वक्त दूर नहीं कि जब हमारा हाल जो है वो फ़लस्तीन और शाम से भी बुरा होगा। ज़रा सोचिएगा इस बारे में। थैंक यू वेरी मच। अल्लाह हाफ़िज़।